प्रोफेसर साहब, आज हम गुफ्तगू कर रहे हैं मुहस्सिन अखलाक के हवाले से। हमारा मौजू इस हवाले से है, तो आप ये बता दीजिए कि मुहस्सिन अखलाक आज के दौर में कितने ज़रूरी हैं और कौन सी अक़साम हैं, और सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है एक अच्छे मुआशरे के लिए, अखलाक कितने ज़रूरी हो सकते हैं? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मुहस्सिन अखलाक के हवाले से मुफ्ती साहब ने गुफ्तगू फरमाई है। मैं समझता हूँ कि काफ़ी हद तक इन्होंने मुहस्सिन अखलाक के हवाले से इहाता कर लिया है। बुनियादी बात यह है कि अगर तमाम अच्छे अखलाक को किसी एक सिफ़त के अंदर जमा किया जाए तो वो सिफ़त सिद्क़ की बनती है, सच की बनती है। सच सबसे बड़ा अच्छा खुल्क है, और जितने भी मुहस्सिन अखलाक हैं जो इसके नीचे आते हैं, आप दयानतदारी समझ लें, ईसार समझ लें, अखलाक के साथ मिलना है, एक दूसरे के साथ मुलाकात है, वो समझ लें, या अपने ईमान की सदाकत को साबित करने के लिए अमल करने हैं, वो सारे के सारे सिद्क़ के ज़िम्मे में आ जाते हैं जी। इसलिए इस्लाम ने सिद्क़ को बुनियादी मुहस्सिन अखलाक में से बुनियादी दर्जा और अहम दर्जा दिया है। और हमारे नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी जिस वक़्त अपने बेसत के बाद ऐलान नबूवत फरमाया और अल्लाह तबारक व तआला की तौहीद की तरफ लोगों को बुलाया, तो उस वक़्त सबसे पहले अपनी सदाकत और अमानत पर उनकी गवाही तलब की थी। ये बात इस चीज़ को ज़ाहिर कर रही है कि सदाकत जहाँ पर होगी वहाँ पर तमाम आला अखलाक मौजूद होंगे। और हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तो तमाम अखलाक के हसना का मजमूआ है, और बल्कि सिर्फ़ ख़ुद मजमूआ नहीं, जैसा कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान पाक के अंदर इरशाद फरमाया, इन्नका लअला खुलुक़िन अज़ीम, कि आप खुल्क़ अज़ीम के मालिक हैं, उसके बुलंद दर्जे पर आप फ़ैज़ हैं। उसके साथ साथ आपने उन अखलाक की तालीम और तरबियत इस अंदाज़ से अपने ईमान लाने वाले सहाबा कराम के अंदर कर दी कि वो तमाम के तमाम जो है वो सिद्क़ व इखलास का एक बहुत बड़ा नमूना बनकर दुनिया के सामने आए, और उनके उस सिद्क़ व इखलास की बदौलत ही अल्लाह तबारक व तआला ने उम्मत मुसलमान को ग़लबा अता फरमाया जी। जहाँ तक हमारे मुआशरे के अंदर अच्छे अखलाक का के रिवाज का ताल्लुक़ है, इसमें हज़ूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात हमारे सामने यही हैं कि जितने भी आला अखलाक हैं उनको एक मोमिन को अपनाना होगा, और जितने बुरे अखलाक हैं उनसे अपने आप को बचाना होगा। खुल्क कहते ही उसको हैं जो इंसान करते करते इस दर्जे तक पहुँच जाए कि वो उसकी आदत और फितरत बन जाए। इमाम गज़ाली रहमतुल्लाह ताला अलैह ने भी खुल्क की यही तारीफ़ की है कि वो ऐसी आदत जो मुस्तमिर्रा हो, मुसलसल उससे सदूर हो रहा हो इंसान से, तो वो इंसान अखलाक वाला कहलाएगा, और उस आदत को खुल्क कहा जाता है। ये अखलाक जो हमारे मुआशरे के अंदर ज़रूरी हैं आज के दौर के अंदर, अगर हम सीरत तैयबा से रहनुमाई लेते हुए जो है वो आगे हम चलें और सहाबा कराम के उस नमूने से जो है वो रहनुमाई लें, तो हमारे सामने ये आता है कि जब तक हमारे मुआशरे के अंदर मुहस्सिन अखलाक का दौर दौरा नहीं होगा, मुआशरा तरक्की की राहों पर नहीं चल सकता। बिल्कुल ऐसे है। आप देखें जो मुहस्सिन अखलाक है, सिद्क़ है, इसका जब इंसान आदी हो जाता है तो किज़्ब से बच जाता है, और झूठ बुराइयों की जड़ है, उससे इंसान बच जाता है। जिस वक्त वो अमानतदार होता है, दयानतदार होता है, तो ख़यानत और बददियानती की बुराई से जब वो बच जाता है। जिस वक्त वो इफ़ाए अहद करने वाला होता है, वादे को पूरा करने वाला होता है, उस वक्त वादा खिलाफ़ी की बुरी खसलत जो है उससे बच जाता है। ईसार की सिफ़त अगर उसके अंदर पैदा हो जाती है तो वो अपनी ज़रूरत के बावजूद दूसरों को अपनी ज़रूरत पर तरजीह देते हुए उनकी मदद के लिए हमेशा कमर बस्ता रहता है, और यही चीज़ जो है ये खिदमत खल्क़ के ज़ुमरे में आती है। आज के हमारे दुनिया के अंदर खिदमत खल्क़ के लिए जो NGOs बनी हुई हैं, जो अपने तौर पर अपने अपने काम कर रही हैं, अच्छे काम भी हो रहे हैं, लेकिन उसकी बुनियाद जो है वो हमें हज़ूर नबी करीम रऊफ़ रहीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अता फरमा दी है कि एक मोमिन बाअखलाक होगा। जिस वक्त वो बाअखलाक होगा तो मुआशरे को वो अपना फैज़ पहुँचाएगा, किसी भी सूरत में हो, वो अपने फैज़ को जो है वो एक ऐसा शजर सायादार बन जाता है जिसके नीचे आने वाला हर कोई जो है वो हिद्दत से महफूज हो जाता है, गर्मी से महफूज हो जाता है। आज के हमारे मुआशरे के अंदर जो बददियानती या दीगर बद खसलतें पैदा हो चुकी हैं,
ان کا توڑ یہی ہو سکتا ہے کہ ہم حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے اسوہ کو سامنے رکھیں بحیثیت مسلمان، بحیثیت مومن۔ ہم دیکھیں کہ ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنی بعثت کا مقصد یہی بیان فرمایا تھا کہ انما بعثت لأتمم مکارم الاخلاق، میں اعلیٰ اخلاق کی تکمیل کرنے کے لیے دنیا میں مبعوث ہوا ہوں۔ تو یہ اخلاق عالیہ جو ہمارے نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے دنیا کے سامنے رکھے، ان کو جب ہم اپنائیں گے تو ہمارا معاشرہ جو ہے وہ خیر و فلاح کا معاشرہ بن جائے گا، اور اس معاشرے کے اندر وہ برکات آئیں گی اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے، جس سے جو ہے وہ نہ صرف ہم مسلمان فیض یاب ہوں گے بلکہ پوری دنیا کو ہم فیض یاب کر سکیں گے۔ سننا چاہتے ہیں لہذا ان کے قریب آ جاؤ، ان کی بات کو سنو۔ تو دیکھیں کس قدر جو ہے اس کے دل کے اندر نفاق ہوتا تھا، اور بظاہر جو ہے وہ اپنے بڑے اخلاق کا اور حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کے ساتھ وفاداری کا ثبوت دے رہا ہوتا تھا۔ تو اس بنا پر وہ رئیس المنافقین بن گیا ہے۔ تو اسی طریقے سے اگر آج معاشرے کے اندر ہم دوسرے کے ساتھ ظاہری طور پر خوش اخلاقی سے ملیں، اس کے ساتھ گفتگو خوش اخلاقی سے کریں، اور دل کے اندر جو ہے وہ ہمارے لیے اس کے ساتھ جذبات جو ہے وہ اچھے نہ ہوں، تو یہ منافقت ہے۔ یہ پائیوں کے درمیان بھی اگر ہوگی تو یہ بری ہے، اگر معاشرے کے ایک افراد کی آپس میں ہے تب بھی بری ہے، ایک جگہ پر کام کرنے والے لوگوں کے درمیان جو ہے یہ بات ہوگی تو تب بھی بری ہے۔ اس کے پیچھے دراصل حسد، منافقت اور دوسرے جو برے جذبات ہیں وہ دراصل اس آدمی کے دل کے اندر جو وہ گھر کیے ہوتے ہیں، جس کی بنا پر جو ہے وہ اپنے آپ کو معاشرے کے اندر اچھا ثابت کرنے کے لیے ظاہری طور پر با اخلاق نظر آ رہا ہوتا ہے، لیکن حقیقت میں وہ محبت کا ثبوت نہیں دے رہا ہوتا۔ ٹھیک ہے، جیسے ہر عمل کا دار و مدار نیت پر ہوتا ہے، اسی طرح اچھے اخلاق کا دار و مدار بھی نیت کے اوپر ہی ہوتا ہے۔ آج کل کے دور میں عصر حاضر میں ہم یہ دیکھتے ہیں کہ اچھے اخلاق کی پامالی ہمیں بہت زیادہ دکھائی دیتی ہے، اور ان کو اپنانا، اڈاپٹ کرنا بہت مشکل ہو چکا ہے۔ آپ کیا وجوہات سب سے پہلے سمجھتے ہیں کہ ہم اخلاق کے اتنے نچلے درجے پہ کیوں فائز ہو چکے ہیں، اور کیسے ہم اچھے اخلاق اپنا سکتے ہیں؟ اس کی بنیادی وجہ یہی ہے کہ ہم اللہ اور اس کے رسول کی جو تعلیمات ہیں ان سے ہم اپنے آپ کو دور کیے ہوئے ہیں۔ ہم ایمان کے لحاظ سے دعویٰ تو کر رہے ہوتے ہیں کہ ہم اللہ کے بندے ہیں، اللہ کے رسول کے امتی ہیں، لیکن ان کی جو تعلیمات قرآن پاک کی صورت میں یا حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی سیرت طیبہ کی صورت میں ہمارے سامنے موجود ہیں، ان سے ہم نے اپنا تعلق جو ہے وہ ختم کر لیا ہوا ہے۔ ہم صرف وہ بات کرتے ہیں، اس بات کی طرف جاتے ہیں جو ہمیں اچھی لگتی ہے، جو ہمارے فائدے کے لیے ہوتی ہے، اس میں ہم با اخلاق بھی نظر آتے ہیں۔ جو جہاں پر ہمارا فائدہ ظاہری طور پر نہیں ہوتا، وہاں پر ہم جو ہے وہ ایک دوسرے کے ساتھ کرخت لہجہ، دوسرے کے دل آزاری، دوسرے کے ساتھ جو ہے وہ بدسلوکی، یہ تمام رویے اپنانے میں کسی قسم کا دریغ نہیں کرتے، کیونکہ ہم سمجھتے ہیں کہ یہ ہماری ظاہری اور دنیاوی منفعت جو ہے وہ اس میں نہیں مل رہی، لہذا وہاں پر جو ہے وہ ہمیں کسی قسم کا کوئی جو ہے وہ ضرورت نہیں ہے بااخلاق ہونے کی۔ تو یہ پھر وہی بات آ گئی کہ یہ منافقت ہی ہوئی۔ اور صدق اور اخلاص جس وقت کسی انسان کے اندر آ جاتا ہے، اخلاق کے اعلیٰ درجے پر وہ چلا جاتا ہے، تو وہ قرآن مجید کے الفاظ میں وہ انسان محسن کہلاتا ہے۔ اور جو محسن ہوتا ہے، جو ہر کام کو اچھے انداز سے کرنے والا ہے، جو ہر عمل میں اپنے رب کو خوش کرنے اور رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اطاعت اور پیروی کو مد نظر رکھتا ہے، اس کے اخلاق جو ہے وہ بلند سے بلندتر ہوتے چلے جاتے ہیں، اور پھر وہی شخص جو ہے وہ محسن کہلانے کا حقدار ہوتا ہے۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے قرآن پاک کے اندر ان محسنین کے ساتھ اپنی محبت کا اظہار فرمایا، واللہ یحب المحسنین، اللہ تعالیٰ احسان کرنے والوں کے ساتھ محبت فرماتا ہے۔ تو یہ محبوبیت جو کسی مسلمان کو یا مومن کو اللہ تبارک و تعالیٰ کی حاصل ہونا ہوتی ہے، اس کا دار و مدار انسان کی نیت کے خلوص اور اس کے ساتھ ساتھ ظاہری اعمال کے درست ہونے اور بااخلاق ہونے پر ہے۔ حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے تو ارشاد فرمایا کہ الدین والنصیحہ، ہمارا دین جو ہے یہ سراسر بھلائی کا نام ہے، خیر خواہی کا نام ہے۔ جہاں خیر خواہی ہوگی، بھلائی ہوگی، وہ اخلاق جو ہے وہ بلند ہیں، وہی دین کا تقاضا ہے۔ اسی چیز کو پر عمل کرتے ہوئے ہم اپنے آپ کو دنیا میں بھی کامیاب کر سکتے ہیں اور ہماری آخرت بھی کامیاب ہو سکتی ہے۔ اور اگر ہم اس درجے سے نیچے اپنے آپ کو لے جائیں، صرف دنیاوی منفعت کو سامنے رکھتے ہوئے، دنیاوی تعلقات کو مد نظر رکھتے ہوئے جو ہے وہ ہم اپنی گفتگو کو اچھا بنا لیں، ایک دوسرے کے ساتھ میل جو لین دین کے اندر جو ہے وہ اچھا برتیں، تو پھر جو ہے یہ فقط ہمارا ذاتی فائدے کے لیے ہم نے سوچا ہے، ہم نے معاشرے کی بھلائی کے لیے کچھ نہیں سوچا۔ معاشرہ
اسی وقت جو ہے وہ ترقی کی راہ پر گامزن ہو سکتا ہے یا اسلامی نقطہ نظر سے کامیابی کی طرف جا سکتا ہے جب تمام مسلمان جو ہیں وہ اپنے اخلاق کو درست کریں، ان کے اندر صدق و اخلاص کا جذبہ پایا جائے، ان کے اندر ایک دوسرے کے ساتھ محبت کا، رواداری کا، حسن سلوک کا، ایثار کا، اپنے وعدے کو پورا کرنے کا، عفو و درگزر کا، یہ تمام کے تمام محاسن اخلاق جب ایک مومن کے اندر پائے جائیں گے تو وہ مومن جو ہے وہ قرآن مجید حضور سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ قیامت کے دن سب سے زیادہ میرے قریب وہی ہوگا جو اخلاق میں سب سے اچھا دنیا کے اندر ہوگا۔ یہ روز قیامت ان کی قربت کا بھی ہمارے لیے سبب بن سکتے ہیں۔